آئیے سب سے پہلے ہم جانتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کہاں کے تھے۔ اگر جغرافیائی انداز میں دیکھا جائے تو حضرت ابراہیم کی پیدائش ملک عراق میں ایک صوبہ تھا بابل، یا جس کو بابل لوگ کہتے ہیں، وہاں کے رہنے والے بابلیون کے نام سے جانے جاتے ہیں، وہاں کا ایک شہر تھا، شہر اور۔ ابراہیم علیہ السلام وہاں پیدا ہوئے اور انہوں نے آزر کے جو ان کے والد تاریخ کا لقب ہے، ان کے گھر میں آنکھیں کھولی۔ ابراہیم علیہ السلام کے والد کا جو نام تھا، مورخین نے لکھا ہے، وہ تاریخ ہے، تا، الف، را اور خا۔ البتہ ان کا لقب جو ہے آزر تھا، لیکن لقب ان کے نام پر غالب آ گیا اور آزر ہی کو قرآن نے بھی ذکر کیا ہے۔ بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ نام سے زیادہ کنیت سے، لقب سے، تخلف سے مشہور ہو جاتے ہیں، جیسے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا نام عبد الرحمن بن صخر ہے، لیکن کم لوگ جانتے ہیں، طلبہ علم ہی جانتے ہیں ان کو۔ ابو ہریرہ کنیت ہے ان کی، اور وہ اس سے بہت مشہور ہو گئے، اتنا زیادہ مشہور ہوئے کہ ان کا نام کم ہی لوگوں کے ذہن میں رہتا ہے۔ تو ایسے حضرت ابراہیم کے والد تاریخ، ان کا لقب آزر تھا اور یہ ان پر غالب آیا۔ ابراہیم علیہ السلام کی والدہ کا نام ایک روایت کے مطابق امیلہ ہے، اور ایک دوسری تاریخی روایت بتاتی ہے کہ ان کا نام بونا تھا، اور ابراہیم علیہ السلام کے دو القاب ہیں یا دو کنیتیں ہیں جو مشہور ہیں۔ ایک کنیت آپ کی ہے ابو الضیفان، مہمان نوازی کرنے والے، مہمان والے۔ آپ کے پاس جو دو خاص فرشتے آئے تھے اللہ کے مہمان بن کر، تو اس نسبت سے آپ کو ابو الضیفان کہا جاتا ہے۔ اسی طرح آپ کو ابو الانبیاء کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، فادر آف دی پروفیٹس۔ ابراہیم علیہ السلام نے جس قصبہ اور میں آنکھیں کھولی تھی، وہاں کی مذہبی طور پر اگر اس کا مطالعہ آپ کریں تو پتہ چلے گا کہ وہاں کے لوگ یا تو بت پرست تھے، یا ستارہ پرست تھے، یا سورج پرستی ان کے یہاں تھی۔ بہرحال کسی نہ کسی طور وہ شرک میں ڈوبے ہوئے تھے، اور کفر و شرک میں ڈوبے ہوئے ماحول میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پیدائش ہوئی ہے، وہاں پر آپ نے آنکھیں کھولی ہیں۔ لیکن قرآن کا اسلوب تو دیکھیے، ایسے ماحول میں پیدا ہونے والا ایک انسان، اللہ تعالیٰ قرآن میں سورہ ممتحنہ سورۃ نمبر 60 کی آیت نمبر 4 میں کہتا ہے، قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ، کہ اے امت محمدیہ کے لوگوں، تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے ابراہیم اور ان کے ساتھیوں کی زندگی میں۔